سورۃ النمل میں ایک خبیث جن کا ذکر ہے جس نے تخت بلقیس لانے کا دعویٰ کیا تھا، کیا وہ جن تھا یا کوئی اور مخلوق؟ استغفر اللہ دبلی، یہ اعلی حضرت نے گستاخی کی ہوئی ہے، خبیث جن لکھا ہے اسے، اے تسی ترجمہ پڑھا ہے، اعلی حضرت تھا، خبیث جن نہیں تھا، وہ یہ خبیث انہوں نے ترجمہ کیا. وہاں عفریت کا ذکر ہے جن کو کہا جاتا ہے، دیو ہیکل جن، عفریت وہ جن طاقتور، اور اس نے کیا کہا تھا، میں قوی بھی ہوں، امانت دار بھی ہوں، اور میں آپ کی اس مجلس کے برخاست ہونے سے پہلے تخت بلقیس یہاں لے آؤں گا. تو مجھے بتائیے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں آپ نے خبیث اور کافر جن بٹھائے ہوئے تھے یا صحابہ جن بٹھائے ہوئے تھے؟ تو یہ تو اعلی حضرت نے سیدھا سیدھا صحابہ کی توہین کی ہے، یہ ترجمہ کر کے کہتے ہیں سب سے ادب والا ترجمہ ہے، یہ خبیث جن کیوں ترجمہ کیا؟ خبیث خود عربی کا لفظ ہے، بخاری میں موجود نہیں ہے دعا ٹائلٹ میں جاتے وقت، اللہم انی اعوذ بک من الخبوث والخبائث، میں شریر جنوں اور جنیوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں. خبیث کہتے ہیں شریر جن کو، خبیث کا لفظ ہی نہیں قرآن میں، عفریت کا لفظ ہے، پاورفل جن. تو حضرت سلیمان کے صحابی کو اعلی حضرت نے خبیث کہا، تو اعلی حضرت پہ اب رافضیت کا فتویٰ چاہیے، ہمیں گستاخ صحابہ کا فتویٰ چاہیے. اور یہ جو تم لوگوں نے دو نمبری مچائی ہوئی ہے نا کہ وہ سب سے مؤدب ترجمہ تھا، اور فارغ کر چڑھا جائے، کس نے اتھارٹی دی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے صحابی جن کو جو ان کے دربار میں تھا، اور دیکھیں وہ کہہ رہا ہے میں کبھی بھی ہوں، امانت دار بھی ہوں، نبی کے سامنے اپنی لائلٹی شو کر رہا ہے، تو وہ خبیث جن تو نہیں ہوگا نا، ان کا ساتھی ہوگا نا. ہاں خبیث جن ان کے دربار میں کیا کر رہے ہیں، لاجیکلی آپ مجھے بتائیں. اور اگر خبیث تھا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کہہ دیتے کہ بیٹھ جا، تو خبیث جن ہے، انہوں نے تو یہ نہیں کہا، انہوں نے صرف یہ کہا کہ مجھے اس سے بھی جلدی چاہیے. تو پھر حضرت آصف بن برخیہ، جو اسرائیلی کتابوں میں ملتا ہے، سنن سائل کبری کے اندر بھی موجود ہے، آصف نام کا ایک شخص تھا جو سورہ نمل میں آیا کہ اس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا کہ میں آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے وہ لے آؤں گا، اور وہ لے آیا. اس میں میری تفصیلی ویڈیو دیکھ لیں، اس میں سے جو انہوں نے اپنے صوفیاء کی جو کہانیاں ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، میں نے پوری انجین نہیں کی ہے اس واقعے کی، وہ آپ جا کے دیکھیں، تخت بلقیس والا واقعہ بھی، موسیٰ اور خضر علیہ السلام والا واقعہ بھی، ایک ایک شہتمت ان کی میں نے کھولی ہوئی ہے، وہ آج ٹاپک نہیں بننا، اور طرف چل پڑے گا. تو وہ لے آئے، اور اس میں بھی دیکھیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ حضرت بڑے پہنچے بزرگ ہو، انہوں نے کہا ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ مجھے آزمائے کہ میں اس کا شکر کرتا ہوں یا نہ شکری کرتا ہوں. حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کے اس کرتب کو، جو آپ کے نزدیک کرتب ہے، ہمارے نزدیک کرامت ہے، اس کو اس کے ساتھ نہیں جوڑا کہ اس نے کوئی کمال کیا، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ یہ اللہ کا فضل ہے، اور وہ فضل حضرت سلیمان علیہ السلام کی وجہ سے ہی تھا. اس لیے دیکھیں ان کا جو سب سے بڑا امام ہے نا تفسیر میں، فخر الدین رازی، اس نے تفسیر میں لکھا ہے وہ حضرت سلیمان خود تھے لانے والے. ہاں اے بابا انہوں نے مار جھٹ لایا انہوں نے، اور فخر الدین رازی کہنے رہے حضرت سلیمان خود لے گیا ہے سنگڑا اندر، کہ ایک بندہ جس کے پاس کتاب کا علم تھا، وہ کہنے وہ خود سی، کیونکہ کتاب کا علم تھے پیغمبر کون ہوتا ہے، تو وہ خود حضرت سلیمان ہی تھے جو تخت لے کے آگے تھے. ان کی مجھے ٹھوک گیا امام فخر الدین رازی، ہم نہیں ویسے ان کے ساتھ ایگری کرتے، یہ الگ سے کوئی بندہ تھا، لیکن اس بات سے ایگری کرتے ہیں کہ واقعی کتاب کا علم جو ہے وہ نبی کو ہوتا ہے. اہم ممکن ہے کہ وہ اس دور میں کوئی اور نبی ہو، ایک وقت میں زیادہ انبیاء ہوتے تھے اگلے زمانوں میں، یا وہ کوئی فرشتہ ہو جو انسانی شکل میں ان کا درباری تھا، یا کوئی انسان بھی ہو سکتا ہے، اس سے بابے نہیں ثابت ہوتے. یہ کہتے ہیں جی وہ تخت بلقیس آ گیا سی، اچھا جی وہ رفع دین کرنا چھوڑ دیے تخت بلقیس آ گیا، منو دسو رفع دین دی دی ساتھ تخت بلقیس دل کے تعلق ہے. آپ ان کو بتائیں نا کہ نبی الاسلام اس طریقے سے نماز پڑھتے تھے، تو وہ کہتے ہیں وہ تخت بلقیس آ گئے، تو بابے اور نہیں مانتے، یار تو سب تو بڑا بابا عبد القادر جیلانی اور دوسرا بڑا بابا امام غزالی، دو رفع دین کے ساتھ نماز کا طریقہ لکھے گئے غنیت الطالبین میں اور کیمیاء سعادت میں، احیاء العلوم کے اندر، بابیاں نے بابے نے گڑے. یہ آپ کے جو بابے ہیں سرکار ہے لوکل بابے تھے، انہوں باہر کوئی نہیں جانتا، اکا دکا لوگ جانتے ہیں. آپ جا کے پوچھیں نا سلطان بہو، تو شاید انڈیا میں بھی کسی کو نہ پتا ہو، بنگلہ دیش میں، یورپ، امریکہ، افریقہ میں نہیں. علی بن عثمان اجمیری
کوئی علمی لوگ شاید باہر کے لوگ جانتے ہو, لیکن دو بابے ایسے ہیں جن کو دنیا میں جہاں جہاں بابوں کے ماننے والے موجود ہیں نا, اس پلانٹ ارتھ پہ جہاں بھی موجود ہیں وہ سارے لوگ جانتے ہیں, وہ انٹرنیشنل بابے ہیں. نمبر ون امام محمد غزالی المتوفا 505 ہجری, آج چل رہے 4 رمضان 1444 ہجری, تو آلموسٹ 900 سال پہلے, کیونکہ ان کی کنٹریبیوشن ہے, انہوں نے کتابیں لکھی, یہ ساری کتابیں لکھ کے انہوں نے ایک سلیبس دے کے گیا, تو ظاہر بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے. اور ان کے کچھ عرصے کے بعد آئے شیخ عبد القادر جیلانی, یہ 505 ہجری میں فوت ہوئے ہیں. اور شیخ عبد القادر جیلانی جو ہیں وہ پیدا ہوئے ہیں 471 ہجری میں اور فوت ہوئے 561 ہجری میں, لیکن امام غزالی سے ان کی ملاقات نہیں ہوئی ہے. زمانہ پایا انہوں نے امام غزالی کا, لیکن امام غزالی سے سینئر تھے, یہ مل نہیں سکے ان کو. تو ان کو ایک انٹرنیشنل صوفی بزرگ مانا جاتا ہے. غمیت الطالبین ان کی کتاب, وہ فتوح الغیب توحید کے اوپر بہترین کتاب ہے. یہ دو انٹرنیشنل بزرگ, دونوں نے رفیع الدین کے ساتھ طریقہ لکھا ہے بخاری مسلم اللہ نماز کا. تو تخت بلقیس آ گیا تھا. آپ اگر بابوں کے بارے میں کلیم کرتے ہیں تو ٹھیک ہے, وائٹ ہاؤس لا کے مرغلہ ہلز پہ رکھیں یا ٹیلا جوگیاں ہمارے جیلم کی پہاڑی پہ کوئی لے آئے وائٹ ہاؤس, میرے اندیا تو نہیں جا سکتا. میں تو ایک بار پڑھنا, لا حول ولا قوت الا باللہ, تھوڑا بابا بھی غائب تھے, وہ لے آئے ہوئی چیز بھی غائب, وہ بابا بہت بڑا آ گیا نا. تو ہم مان لیں گے, ورنہ میں کہوں کہ یہ جو تخت میرے نیچے میں ہے یہ بھی میں جو ہے سرگودا سے آیا ویسے, اور گاڑی میں رکھ کے مارے امداد بھائی اتنی محنت سے ایسے لے کے, میں کہا نہیں, میں پلک جھپکنے سے پہلے یہ لے آیا تھا. مان لو گے, کہو گے نا ویڈیو دکھاؤ کتنے ساڑھے سامنے کرو, تو بھائی آپ بھی جب یہ کریں گے تو ہم مانیں گے نا, اس طرح تو بھی زبانی کے لیے مان لیں گے. ٹھیک ہے, تو وہ ضمن میں نے اس چیز کا ذکر کر دیا تاکہ آپ کو پتا چل جائے. باقی یہ جو آواز اب ریڈوی صاحب نے گستاخی کی ہے, یہ بہت خطرناک بات ہے, خطرناک سے بھی اگلا پریشان, خبیث جن کہہ دیا. اور بریلویوں کا کلیم یہ ہے کہ سب سے زیادہ مؤدب ترجمہ جو ہے نا وہ ہمارے اعلی حضرت کرتے ہیں. ٹھیک ہے, مجھے بھی کئی جگہوں پہ ان کے الفاظ کا چراؤ بہت بہتر لگا. میں باقیوں کو غلط نہیں کہتا لیکن وہ بہتر سمجھتا ہوں.